بسم الله الرحمن الرحيم. سورة فرقان آیت نمبر 21. وقال اور کہتے ہیں الذين وہ لوگ جو لا يرجون اندیشہ نہیں رکھتے لقاءنا پیش ہونے کا ہمارے حضور لولا انزل کیوں نہ نازل کیے گئے علینا ہم پر الملائکۃ فرشتے او نرا یا دیکھتے ہم ربنا اپنے رب کو لکا در حقیقت لقد در حقیقت استکبروا بڑا سمجھ رکھا ہے انہوں نے اپنے آپ کو اپنے نفس میں اور سرکشی کر رہے ہیں عتواً کبیراً بہت بڑی سرکشی وقال الذین لا یرجون لقاءنا لولا انزل علینا الملائکۃ او نرى ربنا لقد استكبروا في انفسهم وعتوا عتوا كبيرا اور کہتے ہیں وہ لوگ جو اندیشہ نہیں رکھتے پیش ہونے کا ہمارے حضور کیوں نہ نازل کیے گئے ہم پر فرشتے یا دیکھتے ہم اپنے رب کو در حقیقت بڑا سمجھ رکھا ہے انہوں نے اپنے آپ کو اپنے نفس میں اور سرکشی کر رہے ہیں بہت بڑی سرکشی استغفر اللہ آیت نمبر 22 یوم جس دن یرونا یہ دیکھیں گے الملائکۃ فرشتوں کو لا بشرا نہیں ہوگی کوئی بشارت یوم اذن اس دن للمجرمین مجرموں کے لیے ویقولون اور کہیں گے حجرا محجورا اللہ کی پناہ یوم یرون الملائکۃ لا بشرا یومئذ للمجرمین ویقولون حجرا محجورا جس دن یہ دیکھیں گے فرشتوں کو نہیں ہوگی کوئی بشارت اس دن مجرموں کے لیے اور کہیں گے اللہ کی پناہ استغفر اللہ آیت نمبر 23 وقدمنا اور متوجہ ہوں گے ہم الی ما عملوا من عمل ان کے کیے ہوئے عمل کی طرف فجعلناه اور بنا دیں گے ہم اس کو ابا اڑتا ہوا غبار وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنثُورًا اور متوجہ ہوں گے ہم ان کے کیے ہوئے عمل کی طرف اور بنا دیں گے ہم اس کو اڑتا ہوا غبار استغفر اللہ آیت نمبر 24 اصحاب الجنة اہل جنت یومئذ اس دن خیر بہتر ہوں گے مستقرا ٹھکانے کے لحاظ سے واحسن اور بہتر ہوں گے مقیلا آرام گاہ کے لحاظ سے اصحاب الجنة یومئذ خیر مستقرا واحسن مقیلا اہل جنت اس دن بہتر ہوں گے ٹھکانے کے لحاظ سے اور بہتر ہوں گے آرام گاہ کے لحاظ سے آمین بسم الله على ديني ونفسي وولدي وأهلي ومالي آمين جزاك الله 28/4/2022 الله أكبر